मुख्तलिफ शुबहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी बैठे हैं, काफ़ी देर से बैठे हैं। मैं जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म से मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब जो कि ज़िली सूबाई अमीर हैं जमात इस्लामी के, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। इस तरह के सेमिनार या इस तरह के जो एक बैठक वो लोग बना लेते हैं सब लोगों को मिला के, बशमूल हमारे कबायली अमायदीन, आम लोगों के और सियासी अमायदीन, सबको बिठा के उनकी कोशिशों से तो मैंने खुद देखा है। जब मेरा टेनओवर गवर्नर का था तो मैं ग्वादर में एक दौरा था मेरा, तो उनकी कोशिशें या उनकी धरना उस टाइम में ग्वादर में शुरू था। और ग्वादर के गरीब आवाम और ख़ास तौर पर जो गरीब मछेरे हैं छोटे, उनके हकूक़ के लिए जद्दोजहद उन्होंने की और कर रहे थे उस टाइम। तो मुझसे वहाँ उस दौरे के दौरान उनका की मीटिंग तो शेड्यूल में नहीं थी, लेकिन उन्होंने अप्रोच किया इधर उधर से। मुझे पता चला, पहले तो मुझे पता चलने नहीं दे रहे थे बाज़ लोग कि वो मौलाना साहब आपके पास ना आए और आपसे गुफ्तगू ना करे या मीटिंग ना करे। जब मुझे अपने लोगों से पता चला, फिर उनको मैंने ख़ास तौर पर ताकीद की कि आएँ, उनको बुलाएं और बमाए वफ्द बुलाएं। और मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब बैठे हैं सामने, और मैंने उनको बुलाया और उनके साथ तफसीली गुफ्तगू भी की। और इंशाअल्लाह अल्लाह गवाह है, अगले दिन मेरी अहम मीटिंग थी उनके साथ, नेवी वालों के साथ, जिनमें उनके बहुत बड़े ज़िम्मेदार लोग थे और ख़ास तौर पर ब्यूरोक्रेसी उनके ग्वादर के उनके साथ थी। और मैंने जिस अंदाज़ में और जिस तरीक़ेकार से मैंने उनको मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब की जो कोशिशें हैं ख़ास तौर पर गुरबा गरीब आवाम के लिए, जिस तरह मैंने ताकीद की, इंशाअल्लाह वो ऑन रिकॉर्ड है कि मैंने कहा, यहाँ तक कह दिया कि मुल्क के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब थे उस टाइम, मैं उन तक भी आपका जो मसला हो मैं वो भी करने के लिए तैयार हूँ। जो मुश्किलात ब्यूरोक्रेसी आपको या नेवी वाले आप लोगों को, खुदा न खास्ता कोई जो भी मुश्किलात है मैं करूँगा, लेकिन ये जो लोग गरीब आवाम गुरबा के हकूक़ के लिए जो लड़ रहे हैं, इनका साथ देना चाहिए। ये जायज़ कर रहे हैं बड़े बड़े ट्रॉलर्स लोगों का, या इतने बड़े दूसरे सूबों से आके इनका हक तलफी जो कर रहे हैं, ये नहीं करनी चाहिए, होनी भी नहीं चाहिए। तो चूँकि ये जरगा बलूचिस्तान के मसाइल को उजागर करने के लिए इसका इनेकाद किया गया है, मैं आप लोगों की कोशिशों का, मतीन साहब आप लोगों के, आपके साथियों का, डॉक्टर साहब आपका और सबका मैं शुक्रगुजार भी हूँ। आप लोगों को सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। इसमें हम सिर्फ कोशिश करेंगे कि ये हमारे मसाइल को हम उजागर करें। यहाँ मुख्तलिफ सियासी पार्टी के लीडरान बैठे हैं, नज़रिए के लोग, मुख्तलिफ लोग बैठे हैं। तो बजाय ये मतीन साहब ने एक बात की कि बजाय हम एक दूसरे पर क्रिटिसिज्म करें या कोई इस तरह की बात करें, तो ये मुनासिब नहीं होगा। हम सब एक दूसरे का एहतराम बैत करें, और ये हमारे रवायात में भी हैं। और इस ज़िम्न में सिर्फ मैं दो बातें आपके गोशगुजार कर दूं कि जो भी सियासी हमारी पार्टियां हैं या उनके अकाबरीन हैं या उनके रहनुमा हैं, ये अब ये शऊर अवाम में इतना आ गया है कि उनको अभी अपना कैरियर या अपना किरदार क्लैरिफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। ये उनके अपने फॉलोअर्स, उनके अपने वर्कर्स, ये खुद ही उनके किरदार को झांचते भी हैं, परखते भी हैं और नतीजा भी खुद अखज़ करते हैं। ये मैं आपको ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूँ
بلوچستان کی اور پاکستان کی ایون. اب وہ سٹیجز نہیں ہیں کہ ہم ووٹ لے کے اسمبلیوں تک تو پہنچ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد ہم سب کچھ اپنی ذمہ داریاں، جو وعدے ہم نے اس غریب عوام کے ساتھ کیے ہوتے ہیں، ہم بھول جائیں. ہم اور فیلڈ وہاں دوسری دنیا میں چلے جاتے ہیں اور یہ سب کچھ ہم بھول جاتے ہیں. یہ وقت ابھی یہ نہیں ہے. تو یہ کرٹیسزم جو ہے ہمارا اور آپ کا یہاں میرے خیال میں یہ معنی نہیں رکھتا. تو آپ برائے مہربانی، ایک احترام کا رشتہ ہے ہمارا، مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے بحیثیت یا سیاسی ورکر، آپ اس کو ایک شاید شائستہ انداز میں اس کی اصلاح مجھ سے کر سکتے ہو اختلاف کی صورت میں. یہ اس طرح کا خدا نخواستہ نہیں کہ وہ کرٹیسزم ایک الزام یا وہ تو میں آپ پر لگا دوں اور اس کا حل خود اپنے آپ پر اپنے پاس بھی موجود نہ ہو، ان کا حل بھی نہ بتاؤں کہ ان کا حل، اس کا حل کیا ہے. تو ایک تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ ایک میں اور بات کرنا چاہتا ہوں. سارے فہمیدہ لوگ بیٹھے ہیں. پاکستان کے حوالے سے بتا دوں کہ جو 26ویں آئینی ترمیم جو ابھی پاس ہوئی ہے، میں دعوے سے بات کہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں سیاسی شعور رکھنے والے لوگ مجھے ایک بھی بتا دے ایسے جو اس کو ڈیفینڈ کرے اور عوام کے سامنے ریئلٹی رکھ دے کہ یہ قوانین جو اب 26ویں آئینی ترامیم جو پاس ہوئی ہیں، جو پاس کرائی گئی ہیں، یہ عوام کے 1% بھی ان کے مفاد میں ہے. مجھے ایک ایسا سیاسی ورکر یا کوئی سیاسی رہنما مدلل دلیل کے ساتھ یہ بات یہ کہہ دے مجھے، جس میں ہماری عدلیہ مفلوج، جس میں ہماری مقننہ مفلوج، جس میں ہمارے عوامی حقوق مفلوج ہو گئے، ختم ہو گئے، کچھ نہیں بچا. اللہ دیکھ رہے اور اللہ کے بعد یہ عوام، اللہ کے عوام یہ دیکھ رہی ہے. میں نے آپ کو کہا ان میں شعور آ گیا ہے. یہ آپ کو کلیریفائی کرنے کی ابھی ضرورت قطعاً نہیں پڑے گی کہ آپ میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا. انہوں نے آپ کو جانچنا بھی ہے، پرکھنا بھی ہے، نتیجہ بھی نکالنا ہے، اور آپ کو ووٹ کے دوران ایسا سرپرائز دینا ہے ہم سب کو. جس نے بھی یہ کردار با کردار ہو کر ان لوگوں کو سرو نہیں کیا، خدمت ان کی نہیں کی، یا جو اپنے وعدے بعید کیے تھے اس کے حساب سے کسی صورت میں کوئی بھی اس سے مبرا نہیں ہوگا. یہ تو یہ کر دے. بہت سے اچھے ہمارے لوگوں نے، معزز لوگوں نے ایک بات کی کہ خود احتسابی، سیلف اکاؤنٹیبلٹی یہ پیدا کرے اپنے آپ میں. آپ نے غلطی کی، میں نے غلطی کی، ان کی اصلاح کے لیے میں آگے بڑھوں کہ میں نے غلطی کی مان لوں اور اس کی اصلاح کے لیے فار دا بیٹرمنٹ آف جنرل پبلک، غریب عوام کے لیے. آپ جس مقصد کے لیے ہے، کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، تو اس کلمے کے تحت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے تحت ان کے کردار کو آپ دیکھ لیں. انہوں نے زندگی گزاری، عملی زندگی گزاری، ایسی عملی زندگی گزاری جس میں جنگیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی، ان میں زخمی بھی آپ ہوئے، آپ نے ہجرت بھی کی، سختیاں بھی جی لی، تکالیف بھی، دکھ درد ساتھیوں بما اہل و عیال کے ساتھ. لیکن آپ نے وہ اپنا ایک اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا قانون کے تحت آپ نے وہ رستہ خدا نخواستہ کبھی سوچا بھی نہیں، آپ نے نہیں چھوڑا. اسی لیے ان کے کردار سے غیر مسلموں کی انسانیت کی کتاب میں آج تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پہلے نمبر پر ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار تھا. ہم ان کے گناہگار عاجز امتی ہیں.
تو جب ہم ان کے امتی ہیں، ان کے پیروکار ہیں، تو خود احتسابی اپنے اعمال پر کرے. آج کل ہمارے جو مشکلات ہیں، ہمارے جو بزنس مین کو لے لیں، انڈسٹریلسٹ کو دیکھ لیں، تاجر کو دیکھ لیں، ایک روزگار دیہڑی دیار کو دیکھ لیں، سب مشکل میں ہیں، سارے اس ملک سے بھاگ رہے ہیں. 22 لاکھ لوگ آپ کے سکلفل جو کوالیفائڈ لوگ ہیں وہ اس ملک سے جا چکے ہیں. 9,000 رجسٹرڈ کمپنیاں آپ کے اس ملک سے وائنڈ اپ کر کے دبئی اور دوسرے ممالک میں جا چکی ہیں. یہ تباہی نہیں ہے ہماری؟ کیوں تباہی نہیں ہے؟ کیوں ہم سوچتے نہیں ہیں؟ ان باتوں کی ضرورت ہے. کہاں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں اس پر آپ فوکس کریں. ہم سب نے آپ پر ان چیزوں پر فوکس کرنا ہے. اور دوسری بات بلوچستان کے حوالے سے میں کروں. بلوچستان کے غریب عوام، غریب تو میں عملاً ان کو غریب بنایا گیا ہے، لیکن وہ غریب قطعی طور پہ نہیں ہے. وہ سونے چاندی جیسے سائل اور وسائل، سائل بھی ہیں ان کے پاس بہترین، وسائل بھی ہیں سونا چاندی جیسے، کرومائٹ ہے، اور ایسی ہمارے پاس وسائل ہیں نایاب دنیا میں. لیکن ان کو کیا ان تک رسائی یا ان تک ان کو وہ حاکمیت نہیں دی گئی ہے. ان کی وہ